بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ نویں نشست ہے. سورة العلق کی ابتدائی جو پانچ آیات ہیں جو آغاز وحی کے طور پر نازل ہوئی تھی، ان میں سے پہلی آیت کی تفسیر چل رہی تھی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اقرأ بسم ربک الذی خلق. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے رب العالمین نے فرمایا کہ آپ پڑھیے اپنے پروردگار کے نام سے، اپنے رب کے نام سے. مختصر سی تفسیر یہاں تک ہو چکی ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے رب کے نام سے پڑھیے، الذی خلق، جس نے پیدا کیا. یہ اللہ رب العالمین نے جو فرمایا کہ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے اللہ تعالیٰ نے الرب کا ذکر فرمایا، جس میں کیا کچھ لطافت تھی ہم نے پیش کر دیا اللہ کی توفیق سے الحمدللہ. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے سارے افعال میں سے خلق کا ذکر فرمایا کہ اپنے رب کے نام سے پڑھیے جس نے پیدا کیا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دیگر افعال بھی تھے، ان سب میں خلق ہی کا ذکر فرمایا. اس میں ایسی کیا مناسبت ہے؟ یقیناً بہت بڑی مناسبت ہے، اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو ربوبیت ہے، جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ، صرف بات انسان کی نہیں کر رہا ہوں، کسی بھی مخلوق کی لے لیں، کسی بھی شے کی لے لیں، اس کی ابتدائی حالات سے لے کر کے اس کی انتہا تک جتنے بھی مراحل ہو سکتے ہیں، یا جس کو اللہ سبحانہ وتعالی بقا ہی بقا دینا چاہے، اس کے لیے کیا کچھ چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے، سب کی ضرورتوں کو پورا کرنا، وہ رب کی وسعت میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں. لیکن اس کا خلق سے بڑا گہرا تعلق ہے، اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے جو بحیثیت رب ہونے کی ان کی جو نشوونما کرتا ہے، ان کی جو پرورش کرتا ہے، وہ خلق ہی کے ذریعے سے پیدا کرنے کے بعد ہی کہ یہ سب مراحل ہیں. اس لیے اللہ نے کہا کہ اپنے رب کے نام سے پڑھی، جس نے پیدا کیا، جس نے آغاز دیا آپ کو، جس میں آپ کا وجود نہیں تھا، اللہ سبحانہ وتعالی نے وجود دیا آپ کو. اس لیے کہ ایک فطری چیز ہے، انسان جو مشرک بھی ہے، کافر بھی ہے، آپ اس کو پوچھیں آپ کو کس نے پیدا کیا، بداہتن اول وہلہ میں اس کی زبان سے جو نکلتا ہے کہ اوپر والا، بھلے ہی اوپر والے کا تعارف نہیں ہے اس کو. مشرکین مکہ جو پوری کائنات میں اس وقت سب سے زیادہ سنگین جرم وہ جو ملوث تھے، اتنے سارے بت ان کے پاس موجود تھے. اللہ نے سورہ لقمان میں بیان فرمایا وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَ اللَّهُ. وہ پوری طاقت سے کہیں گے، پورے جزم سے کہیں گے، پورے یقین سے کہیں گے کہ اللہ ہی ہے جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا، زمین و آسمان کو پیدا کیا. خلق ایک بہت عظیم چیز ہے، اس لیے کہ کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں، جتنی بھی مخلوقات ہیں، ان کے لیے خالق کا ہونا ضروری ہے، اس کے بغیر کسی چیز کا کوئی چارہ ہی نہیں، اس کو تسلیم کے بغیر بات آگے بڑھ ہی نہیں سکتی. اللہ رب العالمین خالق ہے، اور خلق بہت عظیم چیز ہوتی ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے سورۃ طور، ایک مکی سورت ہے، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون ام خلقوا السماوات والارض بل لا یوقنون. اللہ سبحانہ وتعالی نے انہیں جو اپیل کی، ان سے جو مطالبہ کیا کہ آپ سمجھے، غور کریں، کس چیز کے بارے میں؟ خلق کے بارے میں. کیا بغیر کسی چیز کے وہ یوں ہی پیدا ہو گئے، یا وہ خود ہی پیدا کرنے والے ہیں؟ ٹھیک ہے، آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا، اتنی عظیم مخلوق. یہ خلق بڑی عظیم چیز ہوتی ہے، اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے اس تعلق سے سوچنے کے لیے کہا ان کو.
جبیر بن مطعم رضی اللہ عنہ وہ اس سورے کی تلاوت سن رہے تھے اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری کی حدیث ہے کتاب التفسیر کی. وہ جب سورۃ طور اللہ کے رسول سے سماع کر رہے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، جب ان آیات پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہنچے تو انہوں نے کہا کہ کاد قلبی ان یطیر، قریب تھا کہ میرا دل ہی اڑ جائے. کیا مطلب؟ بے قابو ہو گئے وہ. ہاں بھائی، سوچنے کی بات ہے، ہم بغیر کسی چیز کے یوں ہی پیدا ہو گئے؟ یا ہمارے اندر خلق کی طاقت ہے؟ یا بتلائیے کہ جو ہے آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا؟ واقعی ایک سوچنے کی بات، بہت نازک چیز خلق اور بہت اہم چیز بھی، معنی رکھتی ہے کسی سے سوال کرنے کے لیے. آپ دیکھیں، خلق صرف اللہ کا خاصہ ہے. لوگ معبود تو سب کو بنا لیتے ہیں اپنے حساب سے، لیکن خلق کون کرتا ہے؟ ان کا معبود اللہ اکبر. اگر دو خالق ہوتے تو کیا ہوتی، کیا ہوتا معاملہ اس دنیا کا؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ المؤمنون میں، ما اتخذ اللہ من ولد وما كان معه من إله إذن لذهب كل إله بما خلق ولعل بعضهم إلى بعض ولعل بعضهم على بعض. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اگر اللہ کے علاوہ کوئی اور بھی معبود ہوتا تو پھر ہر مخلوق اپنے اپنے خالق کے ساتھ چلے جاتی، ہر خالق اپنے اپنے مخلوق کو لے کے چلا جاتا. اذن لذهب كل إله کلو الہ بما خلق، اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی اور بھی معبود ہوتا تو وہ اس کی مخلوق کو، وہ اس کی مخلوق کو، وہ اس کی مخلوق کو. لیکن ایسا معاملہ نہیں ہے. پھر چڑھائی بھی ہوتی، ایک بادشاہ دوسرے بادشاہ سے جیسے جنگ کرتا ہے، جیسے ان کی فوج اور ان کی فوج ہوتی ہے، ویسے ایک خالق اپنی فوج کو لاتا دوسرا خالق اپنی فوج کو لاتا، جبکہ معاملہ ایسا نہیں ہے. خالق صرف رب العالمین ہے اور صرف فوج اسی کی ہے اور حکم صرف اسی کا چلتا ہے، ارادہ اور منشا صرف اللہ رب العالمین کی ہے، سبحان اللہ. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا سورۃ الزمر میں، اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل، کل کائنات کا خالق صرف رب العالمین ہے، ان کا نگہبان بھی صرف رب العالمین ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحشر کی اواخر میں ارشاد فرمایا، ابھی ہم مغرب کی نماز میں تلاوت میں سن رہے تھے، اللہ کون ہے؟ اللہ هو اللہ الخالق الباری المصور، خالق اللہ ہی ہے، دوسرا کوئی نہیں ہو سکتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اقرأ بسم ربک الذی خلق، الذی خلق جس نے خلق کیا، جس نے پیدا کیا. اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب سورہ لقمان کے آغاز میں کائنات کی تخلیق کا ذکر فرمایا تو کہا کہ ھذا خلق اللہ، یہ تو اللہ کی تخلیق ہے، اللہ نے بنایا ہے. فارونی ماذا خلق الذین من دونی، اللہ کے علاوہ جو مخلوق کو جتنے معبود بنا لیا ہے انہوں نے کیا پیدا کیا، وہ ذرا بتلاؤ، ان کی تخلیق کیا ہے، انہوں نے کیا خلق کیا؟ یہ اللہ نے خلق کیا ہے. اسی لیے رب العالمین نے کہا، بتلائیے ذرا آغاز وحی کے طور پر اللہ نے اپنا کیسے تعارف کروایا، یعنی بات کتنا معنی رکھتی ہے، یہ بتلانے کے لیے کہ جو ہے اتنے، جب اللہ کے رسول علیہ السلام حرم میں تھے اور مسجد حرم میں اتنے سارے معبود انہوں نے بنا رکھے تھے، یعنی کتنی جرت کی بات تھی یہ. یہ کوئی چھوٹا معبود یہ بات کہہ سکتا ہے اقرأ بسم ربک الذی خلق؟ کوئی ہاتھ اٹھا کے بول سکتا تھا وہاں پر؟ نہیں، ہے کوئی اور بھی معبود جو اس نے پیدا کیا ہے یا مجھے اس نے پیدا کیا تھا. سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے، اقرأ بسم ربک الذی خلق. اسی لیے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، اس نے تمہیں پیدا کیا، اس نے تمہیں پیدا کیا. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس کی عبادت کی جائے. سبح اسم ربک الاعلی، کون؟ الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا والذی اخرج المرعى فجعله غثاء احوا. اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ یعنی تمہارا پروردگار کون ہے؟ الذی خلق فسوا. یہ بہت اہم چیز. یہاں پر ایک بات میں آپ سے یہ بھی کہوں کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ مجموع الفتاوی میں جو تفسیر کا جو حصہ ہے، غالباً 16ویں جلد ہے، آپ دیکھ لیجئے، 300 کے آس پاس کے آگے پیچھے صفحات ہیں، وہ کافی طول دیا آپ نے اس میں لکھا.
شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ رب العالمین نے آغاز وحی کے طور پر، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا، الفاظ دیکھیں آپ کی، کہ آغاز وحی کے طور پر جب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو پہلی وحی سے نوازا جا رہا ہے، اس وقت میں یہ بات کہنا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق، الذی خلق کی بات کیوں کہی گئی آغاز وحی کے طور پر؟ اس کی ایک اہمیت ہے اس وجہ سے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ الخلق اعظم الافعال، جتنے بھی افعال ہیں رب العالمین کے، وہ سب کے سب عظیم ہی افعال ہیں، سب کمال درجے کے ہیں، لیکن اگر اس میں خلق کی بات کرتے ہیں تو اس میں وہ سب سے عظیم ہے، وہ اعظم الافعال ہے. وہ اس کو سمجھاتے ہوئے آپ کہتے ہیں کہ خلق، جب ایک خلق کی جب بات آتی ہے تو ظاہر بات ہے اس جو ذات کے خالق ہے وہ اس ذات کا قادر بھی ہونا ضروری ہے. اگر وہ قادر نہیں ہے تو پھر خلق کیسے کرے گا؟ وہ جو ذات خالق ہے اس کا اپنے آپ میں الحی ہونا ضروری ہے. الخلق یستلزم الحیات، خالق جو ہے اس کے لیے حیات بھی ہے، اور جو خالق ہوگا وہ علیم بھی ہوگا. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الملک میں الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، یعنی جس نے پیدا کیا کیا وہ اپنی مخلوق کے بارے میں علم نہیں رکھتا؟ تو جو خالق ہے اس کا علیم ہونا بھی لازم آتا ہے، جو خالق ہے اس کا حکیم ہونا بھی لازم آتا ہے. اگر اللہ رب العالمین نے والعیاذ باللہ اگر کوئی چیز ایسی ہی پیدا کی بے معنی، تو پھر وہ خلق میں کوئی معنی نہیں، کوئی فائدہ نہیں اس کا، بیکار چیز ہے. رب العالمین نے فرمایا وما خلقنا السماوات والارض وما بینهما باطلا، سورہ صاد میں ہم نے کوئی چیز عبث پیدا نہیں کی، کوئی چیز بیکار یوں ہی پیدا نہیں کی ہم نے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ربنا ما خلقت هذا باطلا، ہر چیز کا ایک مقصود ہے. وما خلقنا السماوات والارض وما بینهما لاعبین، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک مقصدیت کے خاطر ان سب کو پیدا کیا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حکیم ہونا لازم آتا ہے. خالق اپنے مخلوق کی سنے گا نہیں تو کیسے؟ اس کا سمیع ہونا لازم آتا ہے، اس کا بصیر ہونا لازم آتا ہے، اس کا متکلم ہونا لازم آتا ہے. کما یلیق لشانی، کل افعال اس میں شامل ہیں رب العالمین کی، کل صفات شامل ہیں اس میں. اللہ نے خلق کیا ہے محض تعذیب کے لیے، عذاب دینے کے لیے، محض سزا دینے کے لیے نہیں، احسان کیا رب العالمین نے. الرحمن علی العرش استوى، اللہ کا اس خلق سے رحیم ہونا لازم آتا ہے. ایسے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بہت ہی مفصل لکھا ہے، آپ رجوع کی اس طرح اور پڑھیے گا، اور واقعتاً آپ اندازہ لگائیے کہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ آغاز وحی کے طور پر خلق کی بات کہی گئی ہے، اس میں کتنی معنویت ہے. اللہ اکبر، سبحان اللہ. میں نہایت اختصار سے گفتگو کر رہا ہوں اس لیے کہ سارے باتیں ہم نہیں بتلا سکتے، بس ایک خلاصہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اور جو ہے جو عامۃ الناس ہیں ان کے لیے یہ باتیں کافی ہو جاتی ہیں. جو اصحاب علم ہیں وہ ان کتابوں کی طرف رجوع کریں تو انہیں مزید معلومات مل جائیں گی بإذن اللہ تعالی. آج کے اس درس سے متعلق ایک بات میں آپ کے سامنے یہ بھی رکھوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا اقرأ بسم ربک الذی خلق، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پڑھیے اپنے رب کے نام سے، الذی خلق جس نے پیدا کیا. یہاں ایک عظیم بات ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے الذی خلق جس نے پیدا کیا، ہم جانتے ہیں عربی زبان کے اعتبار سے خلق ایک فعل ہے، اور فاعل کون ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، ہوا کی ضمیر پوشیدہ ہے اس میں. الذی خلق یعنی خلق ایک فعل ہے، اس کو انجام دینے والا رب العالمین ہے جو کہ خالق ہے، اور جو پیدا کی گئی چیزیں ہیں وہ مخلوق ہیں، وہ اس کو ہم مفعول بھی بولتے ہیں، جس پر وہ خلق کو جس خالق نے اس یعنی فاعل نے جس کو انجام دیا ہو. تو مفعول جو ہے یعنی ایک ہوتا ہے خلق فعل، ایک ہوتا ہے اس فعل کو انجام دینے والا، ایک تیسری چیز ہوتی ہے وہ فعل کس پہ انجام دیا گیا ہے، کس پہ لاگو کیا گیا ہے. تو اس اعتبار سے یہاں پر وہ مفعول کو حذف کیا گیا ہے، ساقط کیا گیا ہے، ذکر نہیں کیا گیا ہے. عربی زبان کا یہ ایک قاعدہ ہے
کے مفعول کو جب حذف کیا جاتا ہے تو وہ کچھ وجوہات کی بنا پر، کچھ اسباب کی بنا پر۔ عمومی طور پر جب مفعول کو حذف کیا جاتا ہے تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں عمومی معنی پیدا ہوتا ہے، عموم۔ اگر اس میں مفعول کو ذکر کر دیا جاتا ہے تو گویا کہ قید لگا دی گئی کہ یہ چیزیں، یہ چیزیں اور یہ چیزیں۔ مفعول کو حذف کرنے کی وجہ سے اس کے اندر عموم کا معنی پیدا ہو جاتا ہے، ساری چیزیں آ جاتی ہیں اس کے اندر۔ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ کہتا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق، یعنی جس نے پیدا کیا، کیا کتنی چیزیں گنوائی جائیں گی، کتنی چیزیں گنوائی جائیں گی۔ مفعول کو حذف کیا گیا یہ بتلانے کے لیے کہ یہ عموم ہے، یہ قاعدہ ہے۔ یہ حافظ سیوطی رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے الاتقان فی علوم القرآن، بہت ہی عظیم کتاب، بہترین کتاب، مفید ترین کتاب، اس کی 50/6 اور 50/9 جو قسم ہے، السادس والخمسون، التاسع والخمسون، اس کی طرف آپ مراجعہ کریں، اس میں آپ نے جو 50/6 جو قسم ہے اس کتاب کی، اس میں یہ بتلانے کے لیے کہ الایجاز والاطناب، الاطناب تا سے، ایجاز یعنی مختصر کرنا، اختصار کرنا، وجیز جسے ہم کہتے ہیں، الاطناب کہتے ہیں کچھ تفصیل سے بیان کرنا، جتنی بات ہے اسے کچھ مختصر کر کے بیان کرنا، یا جتنی بات ہے اسے کبھی اور پھیلا کے بیان کرنا، کبھی اس کی ضرورت پڑتی ہے، کبھی اس کی ضرورت پڑتی ہے، کہیں ایک ہی بات ہوتی ہوئے اسے مختصر کر کے پیش کیا جائے، کبھی اسی بات کو کچھ پھیلا کے پیش کیا جائے، حالات پر بات بنتی ہے۔ اس سلسلے میں کہاں کہاں حذف کیا جاتا ہے، حرف کہاں کہاں حذف کیا جاتا ہے، فعل کہاں کہاں حذف کیا جاتا ہے، قرآن میں کہاں کہاں اسم کو حذف کیا گیا ہے، کبھی مضاف کو، کبھی مضاف الیہ کو، کبھی مبتدا کو، کبھی خبر کو، کبھی صفت کو، کبھی موصوف کو حذف کر دیا جاتا ہے، ویسے ہی اسم فاعل کو یا کبھی اسم مفعول کو حذف کیا جاتا ہے۔ وہ بتلانے کے لیے آپ نے یہ بھی کہا کہ کبھی اسم مفعول کو بھی حذف کیا جاتا ہے، اس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں، کبھی مفعول کی اہمیت بتلانے کے لیے، کبھی مفعول واضح رہتا ہے کہ آپ حذف کریں تب بھی آپ وہی معنی لیں گے، ایسے مختلف اسباب ہوتے ہیں۔ کبھی حذف اس لیے بھی کیا جاتا ہے کہ اس کے اندر اتنے معانی ہیں کہ اسے بیان نہیں کیا جا سکتا بیان کرنے کے لیے۔ تو یہاں پر بھی وہی بات ہے کہ الذی خلق، جس نے پیدا کیا، اگر مفعول کو ذکر کر دیا جاتا کہ کس کو پیدا کیا تو پھر کتنی چیزیں بیان کی جائیں گی۔ اس کے لیے ہمارے پاس جو اللہ رب العالمین کا قرآن ہے، ایک مصحف، اس کے لیے ایک مصحف نہیں، اس کے لیے کتنی چیزیں ہوں گی، اللہ اکبر، اللہ کی مخلوقات کتنی، کون جانے گا، پورے انسان، پورے دیگر مخلوقات، اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ تو مفعول کو حذف کیا گیا اس کی اہمیت کے لیے، اس کے اندر عموم بتلانے کے لیے، جیسے اللہ رب العالمین نے سورۃ التکاثر میں بیان فرمایا کلا سوف تعلمون، تم جان لیں گے مستقبل بعید میں، ایک وقت آئے گا جہاں تم کو معلوم ہو جائے گا۔ کیا معلوم ہو جائے گا؟ نہیں بیان کیا گیا، گویا کہ اس کا ایک خوف بٹھایا جا رہا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا، سورۃ البقرہ میں، سورۃ آل عمران میں، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے ہیں۔ شیخ ابن العثیمین رحمہ اللہ سورۃ آل عمران کی اس آیت کریمہ کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ واللہ یعلم، اللہ جانتا ہے فعل ہے، علم فعل مضارع، فاعل رب العالمین ہے، وہ جانتا ہے، لیکن کیا جانتا ہے، محذوف، کہ اسے بیان نہیں کیا جا سکتا، اسے عموم پیدا ہوتا ہے۔ ایسے ایک دو مثالیں نہیں ہیں، ایسے بے شمار مثالیں ہیں، اس کے مختلف اسباب ہیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ التوبہ میں، جنہوں نے نفاق اپنے اندر لے کر آ گئے تھے اور نفاق کا شکار ہو گئے تھے، پھر توبہ کیا، پھر کچھ گناہ کی، پھر توبہ کیا، اور مسلمانوں کے درمیان آ کر کے اپنے آپ کو اچھا بنانے کی کوشش کی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم آپ کو معاف کر دیتے ہیں، آپ اپنی زندگی کو آگے چلائیے، آگے کی زندگی بتائے گی کہ آپ اپنے توبہ میں کتنے سچے ہیں۔ اللہ نے کہا وَقُلْ اِعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ، وَقُلْ اِعْمَلُوا، عمل کرو، کیا کرو، وہ نہیں کہا گیا، کیونکہ خیر بہت سارے خیر ہیں، آپ کا میدان بتلائے گا کہ آپ کتنے عمل کرتے جا رہے ہیں۔
تو ایسی ایک دو مثالیں نہیں، کئی مثالیں اللہ رب العالمین نے کہا کہ سورۃ التوبہ میں اواخر میں، آغاز میں، ھذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فذوقوا، تم چکھو، کیا چکھو، فذوقوا العذاب ہے نا، لیکن اس کو محذوف کر دیا گیا، اس لیے کہ اس کی شکلیں الگ الگ لگے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پر اقرا بسم ربک الذی خلق کہہ کر کے مفعول کو حذف کیا تاکہ اس کی اتنی وسعت ہے کہ اس کا عموم بتلانے کے لیے کہ کتنے مخلوقات ہیں رب العالمین کے. اللہ اکبر. وقت ختم ہو چکا ہے، میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ کل کے درس میں ہم دیگر باتیں آپ کے سامنے رکھیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کے کلام کو سمجھ کر کے پڑھنے، اس پر عمل کرنے، طاقت کے بقدر اس کا دفاع کرنے، اس کی نشر و اشاعت کرنے اور اس کو اپنی زندگی میں لانے کی توفیق عطا فرمائیں. ہماری اس بیٹھک کو اللہ تعالیٰ ہمارے والدین، ہمارے اساتذہ اور ہمارے کل معاونین، ہمارے بیوی بچوں کے حق میں اللہ تعالیٰ ذخیرہ آخرت بنائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سے راضی ہو. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.